बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सुमेरा खान, आप देख रहे हैं सुमेरा खान ऑफिशियल। और आज पाकिस्तान नेवी के हवाले से ख़बर लेकर आए हैं। पाकिस्तान नेवी ने अमन मशकों का इनेकाद किया जिसमें 45 ममालिक ने शिरकत की। उनके हज़ारों की तादाद में ट्रुप्स जो थे, जैसे मैंने पहले अपने एक वीलॉग में बताया था कि हर वॉरशिप के ऊपर 300 से 400 का क्रू होता है और उसमें ज़्यादातर जो क्रू है वो जंगी आलात की तनसीब, उनकी देखभाल और उनको किस तरीके से उन्होंने मेंटेन करना है और उसके ऊपर ब्रीफिंग्स के हवाले से लेके तमाम तर स्टाफ कलेक्टिवली वो मौजूद होता है। तो एक बड़ी तादाद में, हज़ारों की तादाद में गैर मुल्की अफवाज अपने अपने जहाज़ों को मिलिट्री हार्डवेयर, इक्विपमेंट और जो नेवी वॉरशिप से मुतालिक जितना उनके पास साजो सामान था बहरी वो लेकर आए और एक दुनिया ने उसका आलम देखा। मगर इसकी सबसे खुसूसियत की बात ये थी कि जब तमाम डेलीगेट्स चले गए और 15 तारीख़ को कल्मिनेशन हुई इसकी, जो फॉरेन फ्लीट रिव्यू था, इंटरनेशनल फ्लीट रिव्यू IFR उसको बोलते हैं नेवी की टर्म्स में, उसके साथ एक बहुत ग्रेसफुल तकरीब में इसका इख्तिताम हुआ और हमने ये भी दुनिया को बावर करा दिया कि पाकिस्तान भारत के दावे के बरक्स इस वक्त आइसोलेट नहीं है। तो हम दिफाई तौर पर और डिप्लोमेटिकली सिफारती तौर पर आइसोलेट नहीं है, ये तो साबित हो चुका। मगर इसके बाद की कहानी भी है और कहते हैं कि फ़िल्म अभी बाकी है। तो जितने इस वक्त भारत से ये वीलॉग देख रहे हैं, यकीनन वो इसमें बहुत अच्छे लोग भी मौजूद हैं जो मेरे साथ बड़ी जायज़ एक तनकीद के ऊपर बात करते हैं, बहस करते हैं और उनसे कभी मुझे कोई बदतमीज़ी की वाइब्स नहीं आई। मगर कुछ ऐसे हैं जो झूठ बोल कर भी मुल्क के दिफा पर जो मजबूर हैं, मैं उनकी भी मजबूरी समझती हूँ। हर मुल्क को अपनी आर्मी और अपना मुल्क बहुत अजीज़ है, मगर झूठ के दावों पर बिल्कुल इन चीज़ों का, झूठ की बुनियाद पर इन चीज़ों का दावा ना करें। ख़ास तौर पे आपने 1971 की जंग का हवाला दिया, 1965 की जंग का हवाला दिया, कारगिल का हवाला दिया। बेफ़िक्र रहिए, इसके ऊपर मैं एक पूरी वीडियो करूँगी, मैं उसकी तफसीलात जमा करी हूँ। मगर ये याद रखिए कि 1965 में भारत अक़वाम मुत्तहिदा गया था ताकि वो उस जंग का इख्तिताम करवा सके और कारगिल में भी आप लोगों ने अमरीकी मदद से मियां नवाज़ शरीफ को वाशिंगटन बुलाकर, और उस वक्त जो थे वो सदर थे, अमरीकी सदर जो थे, क्या कहने उनके, बिल क्लिंटन साहब के, कि उन्होंने नवाज़ शरीफ साहब को बुलाया और नवाज़ शरीफ साहब ने घुटने टेक दिए, वरना श्रीनगर में आपकी सप्लाई लाइन तक पाकिस्तान की जो शेर फ़ौज थी वो पहुँच चुकी थी। फैक्ट्स को मैनिपुलेट ना करें बिल्कुल भी। और चलते हैं अब आज की वीडियो की जानिब। नेवी ने क्या कारनामा अंजाम दिया पाकिस्तान नेवी के साथ। पाकिस्तान के साथ दो मुल्क ऐसे रह गए, तमाम डेलीगेट्स जो थे वो वक्तन फ़वक्तन रुखसत हुए। श्रीलंका और रूस, ये दोनों रह गए थे और इन दोनों की एक बहरी मश्क जो थी उसका इनेकाद हुआ 20 और 21 तारीख़ को। आज जो थी उसके हवाले से जो मश्क अमन 2021 के अख्तिताम पर बताते चलते हैं आपको पाक नेवी ने इसके ऊपर क्या बयान इशू किया। पाक बहरिया के जहाज़ PNS आलमगीर और PNS असलात ने रूसी बहरिया के जहाज़ों एडमिरल ग्रिगोरोविच और डिमेट्रो रोगोशोव के साथ शुमाली बहरा अरब में दो तरफ़ा मश्क जो थी अरेबियन मॉनसून 2021 मुनक़द की। जबकि दूसरी तरफ पाक बहरिया के जहाज़ PNS जुल्फ़िकार ने श्रीलंकन बहरिया के जहाज़ गजबाऊ के साथ दो तरफ़ा मश्क लाइन स्टार 2 का इनेकाद किया। मशकों में पाक बहरिया के फ़िज़ाई जहाज़ों, हेलीकॉप्टर्स, पाक फ़िज़ाइया के लड़ाका तैयारों ने भी शिरकत की। ये पाक बहरिया का आज इसके हवाले से बयान है। आगे चलते हैं कि वो इसके हवाले से और क्या कहते हैं। वो कहते हैं कि इन मशकों में एंटी सरफेस, एंटी एयर वॉरफेयर के अलावा मवासलाती और दीगर सरगर्मियाँ भी शामिल थीं। दो तरफ़ा मशकें अरेबियन मॉनसून 2021 और लाइन स्टार 2 बिल तरतीब रूसी और श्रीलंकन बहरी अफवाज के साथ ताउन और मुश्तरका ऑपरेशंस की सलाहियत के फ़रोग़ के लिए मुनक़िद की गई। यानी दो तरफ़ा जो बायलैटरल एक डिफेंस कोऑपरेशन है उसके साथ साथ आप अपनी इंट्रा ऑपरेबिलिटी को मजबूत बनाने के लिए ये मशकें लाइन स्टार 2 और अरेबियन मॉनसून रशिया के साथ और लाइन स्टार 2 श्रीलंका के साथ मुनक़िद की गई। पाकिस्तान नेवी का ये भी कहना है कि ये दो तरफ़ा मशकें जो थी वो मुश्तरका ऑपरेशंस की सलाहियत के साथ साथ ये मशक़ें ख़ित्ते के अमन और दीगर बहरी अफवाज के साथ बेहतर ताल्लुकात के क़याम के लिए पाक बहरिया के अज़्म की मज़हर हैं और ये मशक़ें पेशा वराना सलाहियतों के निखार और बाहमी तजुर्बात से सीखने के लिए मुफीद साबित हुई। ये पाकिस्तान बहरिया का जो था वो स्टेटमेंट था। इन मशक़ों से पहले एक बहुत दिलचस्प वाक़या पेश आया। ईसा नकवी ने इसके ऊपर बहुत खूबसूरत वीडियो कर रखी है। उस हवाले से अगर बात करें तो एडमिरल ग्रिगोरोविच जो था वो एक
دنیا جہان کے مغربی میڈیا کی نظروں کی زینت بنا، خاص طور پہ بھارتی میڈیا کی زینت بنا کہ ایڈمرل گریگورویچ، وہ فلیٹ جو روس کا تھا، وہ پاکستان میں آیا اور اس کے اوپر بہت نمایاں ان کے فلیٹ کے سربراہ موجود تھے. انہوں نے ایڈمرل گریگورویچ کی ایک پوری تعارفی خاکہ پیش کیا ایڈمرل محمد امجد خان نیازی کو، جو کہ ہمارے نیول چیف ہیں، اور ان کو پوری بریفنگ دی اس حوالے سے. اب اس جہاز کی بریفنگ کے بعد بھارتی میڈیا کے پیٹ میں بھی بہت شدید درد اٹھا، اور انہوں نے اس چیز کا بڑا ایک احاطہ کیا کہ پاکستانی نیول چیف جو تھے وہ صرف روسی فلیٹ پر کیوں گئے. اس حوالے سے بڑی قیاس آرائیاں ہوئیں، کیونکہ ایڈمرل گریگورویچ جو ہے وہ بھارتی بحریہ کے پاس 2 جہاز جو ہیں وہ بھارت میں بنیں گے گوا میں، اور 2 جہاز جو ہے وہ روس ان کو بنا کے دے گا. کرائمیا کے ایشو کی وجہ سے ان کے گیس ٹربائنز کا ایشو تھا، جو کہ جس کی سپلائی بند ہو گئی تھی، مگر اب بھارت ان کی سپلائی کے لیے خود کوششیں کر رہا ہے کرائمیا کے ساتھ. اور یہاں پہ اس سارے معاملے سے ہٹ کر اگر دیکھا جائے تو اب روس کا پاکستان کی طرف جو ایک بڑھتا ہوا رجحان ہے، اس کے حوالے پہ بات کرتے ہیں کہ بھارت کے لیے ایک درد سر وہ بھی بنا ہوا ہے. اس کے علاوہ سب سے بڑا سر درد بھارت کا یہ بھی بنا ہوا ہے کہ افغان امور کے اوپر روس کے صدارتی جو ان کے نامزد سفیر ہیں افغانستان کے امور کے اوپر، ضمیر کابلوو، کل وہ پاکستان کے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ سے ملے. اور کل کے ہی دن میں ایک اور اہم خبر بھی یہ تھی کہ یو ایس سینٹ کام کے نئے جو کمانڈر ہیں وہ بھی جنرل قمر جاوید باجوہ سے، جنرل کینتھ جو ہیں وہ ملے، اور بڑی سیر حاصل گفتگو انہوں نے کی تمام تر ریجن کے حوالے سے، خاص طور پہ افغانستان کے حوالے سے. اور ذرائع کے مطابق چیف آف آرمی سٹاف نے واضح کیا ہے دونوں ڈگنیٹریز کے اوپر، خاص طور پہ کمانڈر جو یو ایس سینٹ کام ہے جنرل کینتھ، ان کو بھی یہ بتا دیا گیا کہ پاکستان اپنے طور پہ جو بہت ساری ایفرٹس کر رہا ہے، اس میں ایک سب سے بڑی ایفرٹ یہ ہے کہ ڈپلومیٹکلی وہ تمام تر ممالک کو قریب لا رہا ہے، اور بھارت کے جس پروپیگنڈا، فیک پروپیگنڈا کی وجہ سے ان ممالک کو دور کیا گیا تھا، اب وہ ممالک بھی اپنی غلطیوں کو دیکھ رہے ہیں اور آہستہ آہستہ وہ جو ایک گیپ ہے وہ فل کیا جا رہا ہے. اس کے اوپر ذرائع کے مطابق جنرل کینتھ جو ہیں سینٹ کام کمانڈر جو نئے آئے ہیں، جنرل کینتھ ایف میکنزی، اور ان کا جو یہ جی ایچ کیو کا پہلا دورہ تھا، انہوں نے اس دورے میں یقین دلایا پاکستانی اتھارٹیز کو، جنرل باجوہ کو، کہ پاکستان کو اس سے پہلے جن معاملات پر مسائل کا سامنا کرنا پڑتا رہا ہے ان معاملات پر پاکستان کو اعتماد میں لیا جائے گا. خاص طور پہ افغانستان کی زمین جو پاکستان کے خلاف استعمال ہوتی ہے اس کا اثر نو جائزہ لیا جائے گا. داعش کے فٹ پرنٹس پاکستان میں نظر آتے ہیں، اس کا جائزہ لیا جائے گا. تو ضمیر کابلوف کی یہ ملاقات چیف آف آرمی سٹاف سے، جنرل کینتھ کی ملاقات چیف آف آرمی سٹاف سے کل کی، یہ ایک بہت سگنیفیکنٹ ملاقاتیں تھیں، اور اس کی وجہ سے کل سے اب تک بھارتی میڈیا جو ہے وہ بلبلا کر چیخ اٹھا ہے، اور اس کی تکلیف کے آثار جو ہیں وہ کم ہونے میں نہیں آ رہے. مگر اس سے بھی سب سے بڑی بات جو تھی ان کے پیٹ کے درد کی وجہ یہ تھی کہ جس وقت پہ روسی فریگیٹ جو ہے فلیٹ وہ پاکستان میں بحیرہ اسود سے پاکستان کے پانیوں میں آیا، انہوں نے مشقیں کی، امن کی، اور اس کے بعد وہ ایک بائیلیٹرل مشق عربین مونسون کے لیے کیوں رکے، اس میں ان کے سپاہی کیوں اترے پاکستان کی سرزمین پہ، اور وہ کون سی ملاقاتیں تھیں جو رپورٹ نہیں ہوئی میڈیا میں. تو ایسی ملاقاتوں کا احوال جاننے کے لیے انہوں نے پاکستان میں بھی اپنے بہت سے چیلوں سے رابطہ کرنے کی کوشش کی. مگر اچھی بات یہ ہے کہ ہماری افواج میں اب ایک کمیونیکیشن کا سسٹم ایسا مربوط ہو گیا ہے کہ تینوں سروسز آپس میں بہت تعاون سے، بہت کمیونیکیشن سے چل رہی ہیں، اور کسی قسم کی خبر تک کسی ارریلیونٹ بندے کی رسائی جو ہے اس کو ناممکن بنا دیا گیا ہے. تو قیاس آرائیاں یہ جو ہو رہی ہیں، ویسے میں تو دعا کروں گی کہ اگر ایڈمرل گریگورویچ کے لیے پاکستان کی اتھارٹیز کوئی انٹینشن شو کرتی ہیں تو میرا نہیں خیال کہ اس کے اندر کوئی برائی ہے. اور جدید ترین ہتھیاروں سے، جدید ترین نیوی کے لیے وارشپ، ڈسٹرائرز، فریگیٹس، اگر اس کے لیے ہم ایفرٹ کرتے ہیں تو اس میں قطعاً کوئی برائی نہیں ہے، اس میں ضرور ہونا چاہیے. اور روسی میڈیا کے مطابق یہ بھی اپنے طرز کی ایک بہت غیر معمولی ملاقات تھی کہ جو K-27PS سرچ اینڈ ریسکیو ہیلی کاپٹر جو ہے وہ بھی جنرل امجد نیازی کو دکھایا گیا، اور اس جہاز پر نصب جس قسم کے ہتھیار جو نصب تھے، زمین سے زمین پر مار کرنے والے، فضا سے فضا میں مار کرنے والے،
ان سب کا ایک جائزہ دیا گیا. تو میرا خیال ہے کہ اتنی تکلیف جو ہے وہ بھارت کے لیے کافی ہے ان 2 مشقوں کے ساتھ. اور سری لنکا کے ساتھ بھی کافی ایشوز ہیں ان کے. سری لنکا نے ان کو اپنے پورٹ سے بھارت کو ہے جو ہے وہ اپنا کہا جائے کہ پورٹ بدر کیا ہے ریسنٹلی, وہ بھی تکلیف زندہ ہے. اور اس کے بعد فوری طور پہ سری لنکن جو دفاعی جو ان کے آفیشلز ہیں اعلیٰ سطح پر, ان کا پاکستان کے دفاعی آفیشلز کے ساتھ رابطہ ہوتا ہے, وزرائے خارجہ کا آپس میں رابطہ ہوتا ہے. تو ایک معاملات جو ہیں وہ قدرے بہتر پاکستان کے حق میں نظر آ رہے ہیں, اس امید کے ساتھ کہ یہ معاملات آگے چل کے بہتر ہوتے ہیں. FATF کے حوالے سے پاکستان کو گرے لسٹ سے نکلنے کے لیے بھی لابی جو ہے اس کو سٹرونگ کر دیا گیا ہے, مضبوط تیز تر کر دیا گیا ہے. دیکھتے ہیں ان تمام تر چیزوں کہ کیا نتائج برآمد ہوتے ہیں. فی الحال تو راوی چین لکھتا ہے اور امید ہے کہ راوی پاکستان کے لیے چین لکھے گا. آپ سے ملاقات ہوگی کل, اور اپنا خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ کے حوالے.